अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सवाल है, वो कौन सी बेजान चीज़ है जिसने बैतुल्लाह का तवाफ किया? जवाब, रवायत में आता है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती ने तूफ़ान के दौरान बैतुल्लाह के गिर्द तवाफ किया। अल्लाह ही बेहतर जानता है। सवाल, कौन से नबी को ख्वाब आया कि 11 सितारे, सूरज और चांद सजदा कर रहे हैं? जवाब, ये ख्वाब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने देखा था, जिसका जिक्र कुरान मजीद में तफसील से मौजूद है। सवाल, कौन से नबी जिन्नों और जानवरों से बात करते थे? सवाल, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ये ख़ास मौजज़ा अता किया गया था, वो जिन्नों, परिंदों और जानवरों की बात समझते थे। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अगर कोई नबी होते तो वो कौन होते? जवाब, हदीस में आया है कि अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो वो हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा होते। कौन सी नमाज नामुमकिन को भी मुमकिन बना देती है? जवाब, तहज्जुद की नमाज को बहुत ताकतवर इबादत कहा जाता है। ये नमाज दिलों को अल्लाह से जोड़ती है और मुश्किलात आसान करती है। सवाल, वो कौन सा अमल है जिसे करने से जन्नत में हूरें मिलेंगी? जवाब, मस्जिद की सफाई और कूड़ा उठाना बहुत बड़ी नेकी है। हदीस में ऐसे अमल पर जन्नत की खुशखबरी बयान की गई है। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे पहला मौजज़ा क्या था? जवाब, शक अल कमर यानी चांद का 2 टुकड़े होना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अजीम मौजज़ा है। ये मौजज़ा कुरान मजीद में भी जिक्र किया गया है। सवाल, किस वक्त की नमाज पढ़ने वाला कभी गरीब नहीं होता? जवाब, ज़ोहर की नमाज को वक्त पर अदा करने की बड़ी फजीलत बयान की गई है और कहा जाता है कि इससे रिज़्क में बरकत आती है। सवाल, दूसरा आसमान किस चीज़ से बना हुआ है? जवाब, रवायत में आता है कि दूसरा आसमान सफ़ेद मोतियों से बना हुआ है। ये बात ज़्यादातर मनकूल अक़वाल में बयान की जाती है। अल्लाह ही बेहतर जानता है। सवाल, जन्नत में वो कौन सा मकाम है जहाँ से नहरें बहती है? जवाब, जन्नत अल फिरदौस जन्नत का सबसे आला मकाम है और हदीस के मुताबिक जन्नत की नहरें वहीं से निकलती हैं। सवाल, आंखें बंद करके नमाज पढ़ना कैसा है? जवाब, बगैर ज़रूरत आंखें बंद करके नमाज पढ़ना मकरूह समझा जाता है। अलबत्ता खश्यू के लिए ज़रूरत हो तो बाज़ उलमा ने इजाज़त दी है। सवाल, दज्जाल इस वक्त कहाँ मौजूद है? जवाब, रवायत में आता है कि दज्जाल एक जजीरे में कैद है और बाद अक़वाल में मदीना के मशरक़ की तरफ होने का जिक्र भी मिलता है। सवाल, शैतान ने अर्श का तवाफ कितने साल किया? जवाब, उलमा और मशहूर रवायत में आता है कि शैतान 14,000 साल तक इबादत और तवाफ किया था। अल्लाह ही बेहतर जानता है। सवाल, तरावी बाद जमात पढ़ने का हुक्म किसने दिया? जवाब, हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के दौर खिलाफ में तरावी को बाजमात पढ़ने का बाकायदा एहतमाम किया गया। सवाल, यहूदियों का नया साल किस महीने शुरू होता है? जवाब, यहूदियों का नया साल अबरानी महीने तशरी से शुरू होता है। ये आमतौर पर सितंबर या अक्टूबर में आता है, जनवरी में नहीं।
سوال: کس چیز کی آواز پوری دنیا میں روزانہ چکر لگاتی ہے؟ جواب: آذان کی آواز دنیا کے مختلف حصوں میں مسلسل ہوتی رہتی ہے، یوں ہر وقت کہیں نہ کہیں آذان دی جا رہی ہوتی ہے۔ سوال: وہ کون سے صحابہ تھے جنہیں فرشتوں نے غسل دیا تھا؟ جواب: حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرشتوں نے غسل دیا، جو غزوہ احد میں شادی کی پہلی رات کے بعد شہید ہوئے تھے۔ سوال: نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس چیز کو گھر میں رکھنے سے منع فرمایا؟ جواب: نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کتے اور جانداروں کی تصویر رکھنے سے منع فرمایا، کیونکہ ان کی وجہ سے رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے۔ سوال: انسان کی آنکھیں موت کے بعد آسمان کی طرف کھلی کیوں رہ جاتی ہیں؟ جواب: حدیث کے مطابق جب روح جسم سے نکلتی ہے تو آنکھیں اس کا پیچھا کرتی ہیں، اسی وجہ سے موت کے بعد آنکھیں اوپر کی طرف کھلی رہ جاتی ہیں۔ سوال: جہنم کی گہرائی کتنی ہے؟ جواب: حدیث کے مطابق اگر جہنم میں اوپر سے پتھر پھینکا جائے تو اسے نیچے گرنے میں 70 سال لگیں گے۔ یہ جہنم کی بے انتہا گہرائی سخت عذاب کی شدت کو ظاہر کرتا ہے۔ سوال: نیند میں اچانک جھٹکا لگنا کس بات کی علامت ہے؟ جواب: نیند میں اچانک جھٹکا لگنا عام طور پر جسم کے پٹھوں کے اچانک ڈھیلا ہونے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ یہ نہ موت کی علامت ہے، نہ بیماری اور نہ ہی کوئی طبی اشارہ۔ یہ ایک فطری عمل ہے جو تھکن، نیند کی کمی یا ذہنی دباؤ سے بھی ہو سکتا ہے۔ اسے خوشخبری یا نحوست سے جوڑنا درست نہیں۔ طبی اعتبار سے یہ عام اور بے زیر کیفیت سمجھی جاتی ہے۔ سوال: صدقے میں کون سی چیز دینے سے مصیبت جلدی ختم ہوتی ہے؟ جواب: پیاسے کو پانی پلانا اور بھوکے کو کھانا کھلانا افضل صدقہ ہے۔ حدیث کے مطابق صدقہ مصیبت کو ٹالتا ہے اور اللہ کی مدد کا سبب بنتا ہے۔ سوال: کس انسان کی زندگی سے سکون ختم ہو جاتا ہے؟ جواب: جو انسان اللہ تعالیٰ کے ذکر سے منہ موڑ لیتا ہے اس کی زندگی بے سکون میں گزرنے لگتی ہے، کیونکہ دلوں کا حقیقی سکون صرف اللہ کے ذکر میں ہی ہے۔ سوال: کس انسان کے گھر جانے سے آدمی جنت کے باغ میں ہوتا ہے؟ جواب: بیمار کی عیادت کرنے والے کے بارے میں حدیث میں آیا ہے کہ وہ عیادت کے دوران جنت کے باغوں میں چلتا رہتا ہے۔ سوال: عورت کے پیٹ میں بچے کو روح کتنے دنوں میں ڈالی جاتی ہے؟ جواب: حدیث کے مطابق 120 دن یعنی تقریباً 4 ماہ بعد بچے میں روح ڈالی جاتی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا مقرر کردہ نظام کے مطابق ہوتا ہے۔ سوال: انسان کے جسم کا کون سا حصہ زیادہ دوزخ میں جانے کا سبب بنے گا؟ جواب: حدیث کے مطابق زیادہ تر لوگ اپنی زبان اور شرمگاہ کی وجہ سے جہنم میں جائیں گے، اسی لیے ان دونوں کی حفاظت نہایت ضروری ہے۔ سوال: کس انسان کو صدقہ دینے سے زیادہ ثواب ملتا ہے؟ جواب: غریب رشتہ دار کو صدقہ دینے سے 2000 ثواب ملتا ہے، ایک صدقے کا اور دوسرا صلہ رحمی کا۔ سوال: دل کی گھبراہٹ کو دور کرنے کے لیے کون سی سورت پڑھنی چاہیے؟ جواب: سورہ الم نشرح دل کی بے چینی اور گھبراہٹ دور کرنے میں مؤثر ہے۔ اس کے پڑھنے سے اللہ کے حکم سے دل کو سکون حاصل ہوتا ہے۔ سوال: کیا اذان سننے کے لیے وضو شرط ہے؟
جواب: اذان سننے کے لیے وضو شرط نہیں ہے، البتہ باوضو ہو کر اذان سننا زیادہ ثواب کا باعث ہے۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ جنت میں کتنے دریا ہیں؟ جواب: قرآن مجید کے مطابق جنت میں 4 دریا ہیں: پانی کا، دودھ کا، شہد کا اور شراب طہور کا۔ سوال: دنیا میں سب سے زیادہ بارش کس ملک میں ہوتی ہے؟ جواب: دنیا میں سب سے زیادہ بارش والے ممالک میں کولمبیا شمار ہوتا ہے، جہاں بعض علاقوں میں سالانہ بارش کی مقدار بہت زیادہ ریکارڈ کی گئی ہے۔